بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, جاب سروس پاکستان چینل میں خوش آمدید. دوستو, اسلام آباد پولیس کے اندر ٹیسٹ ہونے والی ہے. جو این ٹی ایس کی جانب سے جابس آئی تھی, جنہوں کا فزیکل ٹیسٹ ہو چکا ہے, ابھی انہوں کا ریٹن ٹیسٹ ایم سی کیو ٹیسٹ ہونے والا ہے, جس کے لیے لوگ کافی زیادہ پریشان ہیں کہ سر اس کا سلیبس کیا ہوگا, ہم نے اے ایس آئی اور کانسٹیبل کی تیاری کس طرح کرنی تھی. دوستو, اگر آپ پریشان ہیں تو ان شاء اللہ اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کے لیے ایک بہترین سولوشن لے کر آیا ہوں, جس کے ذریعے آپ اپنی ریٹن ٹیسٹ کوالیفائی کر سکتے ہیں اور اسلام آباد پولیس کے اندر اپنے لیے گورنمنٹ جاب حاصل کر پائیں گے. دوستو, انشاءاللہ اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے کمپلیٹ دیکھنا ہے. جب تک آپ ویڈیو کمپلیٹ نہیں دیکھیں گے تو آپ کو میرا مقصد اور اس ویڈیو کو بنانے کا جو ایک مین پرپز ہے وہ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا. تو لہٰذا اپنے ویڈیو کو دھیان سے اور اپنے ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھنا ہے. دوستو, سب سے پہلے اگر ہم بات کریں تو یہ جو سلیبس آیا ہے این ٹی ایس اسلام آباد پولیس اے ایس آئی اور کانسٹیبل سلیبس ایم سی کیو پاسٹ پیپر 2019 کے لحاظ سے اگر بات کریں, دوستو یہ 2015-16 اور 2017 میں جو این ٹی ایس کی جانب سے جابس آئی تھی اسلام آباد پولیس کی, تو اس کے اندر یہ سلیبس رکھا گیا تھا. اور آپ نے اگر ریٹن ٹیسٹ کوالیفائی کرنی ہے تو آپ نے اسی سلیبس کے اوپر تیاری کرنی ہے, اور اگر آپ اس سلیبس کو فوکس سے تیاری کرتے ہو تو انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ لوگ اپنی ریٹن ٹیسٹ ایزیلی کوالیفائی کر پائیں گے. سب سے پہلے دوستو بات کریں ہم سلیبس میں کیا کیا آتا ہے, تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کینڈیڈ ویٹیجز فار دا اسلام آباد پولیس ٹیوٹری اے ایس آئی کانسٹیبل پیپر. سب سے پہلے دوستو انگلش 15% آتا ہے, اس کے بعد آئی کیو دیا گیا تھا اس کے اندر اپنا 20%, اس کے بعد ہے اپنا پاکستانی اسٹڈی 20% سوالات دیے گئے ہیں, اس کے بعد جنرل نالج کے 20% سوالات دیے گئے ہیں, اور اس کے بعد دوستو اس میں انکلیوڈڈ اسلامک بھی دیے گئے تھے لیکن وہ یہاں پہ بھی شامل نہیں ہیں. بٹ میں آپ کو اگین ریپیٹ کرتا چلوں, پاکستانی اسٹڈی, اسلامک اسٹڈی, جنرل نالج کے یہ امپورٹنٹ سوالات جو آپ کی ٹیسٹ میں آپ سے لازمن پوچھے جائیں گے, اور یہ آپ نے اگر ٹیسٹ کوالیفائی کرنا ہے تو آپ نے تیاری بھی اس طرح کرنی ہے. اور دوستو یہ 100 ایم سی کیوز کا پیپر ہوتا ہے, جس کے اندر فیزیولوجی اور اردو کے بھی ایم سی کیوز دیے جاتے ہیں اے ایس آئی اور کانسٹیبل کے لیے. لیکن ابھی 2019 کے اندر کچھ کنفرم نہیں ہے, لیکن اگر آپ کا 50-70% پیپر آپ کا انہی سلیبس میں سے اور انہی ایم سی کیوز کے اندر سے آئے گا. دوستو ابھی ہم بات کریں ایک موسٹ امپورٹنٹ, کہ اگر آپ اسلامک اسٹڈی, پاکستان اسٹڈی, جنرل نالج, اسلامیات اور کمپیوٹر کے لیے ایم سی کیوز آپ کو یاد نہیں ہوتے, آپ لوگ پریشان ہوں, تو دوستو ہم نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ایک 700 ایم سی کیوز فارمولا, جس کے اندر ہم نے اسلامک اسٹڈی, پاکستان اسٹڈی, جنرل نالج, کمپیوٹر اور انگلش کے وہ موسٹ امپورٹنٹ سوالات دیے ہیں جو ہر ٹیسٹ کے اندر این ٹی ایس پی ٹی ایس کے اندر تمام سوالات آتے ہیں. اگر آپ اسلام آباد پولیس کی کمپلیٹ تیاری کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ لوگوں کو ریکمینڈ کروں کہ آپ لوگ لازمی اس بک کو بائی کریں اور اس بک کو اچھی طرح ریڈ کریں اور اس بک سے اسٹڈی کریں, تو انشاءاللہ آپ اپنی ریٹن ٹیسٹ ایزیلی کوالیفائی کر پائیں گے. دوستو اس بک کی جو پرائز رکھی گئی ہے وہ رکھی گئی صرف اور صرف 700, صرف 700 روپے. اور اس کو بائی کرنے کا سمپل طریقہ ہے, جسٹ آپ نے اپنا نام, اپنا کانٹیکٹ نمبر, اپنا سٹی کا نام بھیج دینا ہے اس نمبر پہ 03002777707 پہ. 3 سے 4 دن میں یہ بک, یہ آرڈر آپ کو آپ کے ایڈریس پر پہنچا دیا جائے گا. دوستو بہترین بک ہے, کیونکہ ابھی ایس ایف کے اندر بھی جو ٹیسٹ ہوئی ہے ان کے اندر بھی یہ بک کافی دوستوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے, اور امید کروں گا ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی. اور دوستو اگر آپ لوگوں نے ایز اے برادر آپ نے کوئی بھی اگر تیاری کرنی ہے, اگر آپ کے پاس کوئی بھی اچھی بک ہو تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں کہ آپ لوگ اسی سلیبس کو فوکس کرو اور اسی پہ تیاری کرو, تو انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ کو ریٹن ٹیسٹ میں پاس ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. اور اگر آپ بالکل پریشان ہو, آپ لوگوں کو بالکل بھی نہیں پتا ہے کہ سر ایم سی کیوز کی ہم نے تیاری کس طرح کرنی ہے, ہم نے اسٹڈی کس طرح کرنی ہے, تو یہ میرا نمبر ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, آپ مجھ سے ڈائریکٹ کال پہ بات بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ اس بک کو بائی کرنا چاہتے ہیں تو جسٹ اپنا نام, اپنے سٹی کا نام, اپنا کانٹیکٹ نمبر اسی نمبر پہ سینڈ کرتے ہیں, آپ کو آرڈر صرف 3 سے 4 دن میں پہنچا دیا جائے گا وتھ فری ہوم ڈلیوری 700 روپے میں, صرف اور صرف 700 روپے میں یہ بک آپ کو آپ کے ایڈریس پر پہنچا دی جائے گی. امید کروں گا ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی. دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.